يا حبيب الله بڑی صلاح عليك يا رسول الله سهر کا وقت تھا معصوم کلیا مسکراتی تھی هواي خير مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کتنے میں صدا آئی یہ عبد اللہ کے گھر سے مبارک ہو شہر تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما آباد على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل يا رب